कुम जमीयन फी सफ़े लुगतुल अरबिय्या। तो आज हम क्या करेंगे, ये मैं आपको थोड़ी सी बैकग्राउंड दे देता हूँ। सबसे पहले तो जो सुहेल साहब ने आपको एक जदवल भेजी थी जिसमें उन्होंने हरूफल जर्री को प्रोनाउंस के साथ जोड़ के आपकी मदद की थी, काफ़ी उन्होंने मेहनत की थी। उसमें किसी का कुछ सवाल है और उसमें जो कोई तस्हीह करने वाली है तो वो बता दें, उसको मैं खोल लूँ आपके साथ शेयर कर लूँ। जी सर, खोलेंगे तो समझ आ जाएगी। ओ, मैं भी एक एक मिनट दीजिए। आप सबको मेरी आवाज सही आ रही है? इसका ध्यान रखना, इंटरनेट कभी कभी गिर जाता है तो फिर मुझे नहीं पता चलता। तो आप में से कोई भी एक ना इस पर गौर जरूर कीजिएगा। जी आवाज ठीक है अभी। ओके। ओके। सुहेल भाई, जब तक सर ढूंढ रहे हैं, एक सवाल मैंने आपसे किया था, पूछ लीजिएगा कि पेपर मेरे पास नहीं है, मैं बाहर बैठा हुआ हूँ आज। ठीक है, मैं पूछ लूंगा जुबैर भाई। शुक्रान या अखी। आप भी जवाब दे देना। अफवन। जज़ाकल्लाह फोन। अफवन। माशाल्लाह। माशाल्लाह, दिस इज इट, दिस मेक्स मी लाफ, दिस मेक्स मी हैप्पी। माशाल्लाह। नहीं, वो कैसा कहेंगे कि आपको मेरी आवाज आ रही है, अरबी में कैसा होगा? मैं यही कहने लगा था, ये भी बता ही दे। अरबी में। हाँ जी। आ, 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 जैसे मैं कहता हूँ ना, फाहिम तुम, आपको हम्म। समझ में आ गई, तो ऐसे ही होगा। समय तुम, डिड यू हियर भी? उसका जवाब क्या होगा? जवाब भी बताया ना, ना, सहमती। नाम। नाम। साइंतु, साइंतु। सहम तो। हाँ, माशाल्लाह। चलिए हम स्टेप बाय स्टेप करेंगे ना तो फिर हमें याद रहेगा इंशाल्लाह। लिख लिया करें ऐसे इंशाल्लाह। हम। हाँ जी। जी सॉरी, नहीं समझ आई आपकी बात। इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह। चलिए मैंने ना वो रिमूव कर दिया है, पार्टिसिपेंट्स मेरे ऊपर नहीं है। आपको जो स्क्रीन नजर आ रही है वाजे है या पढ़ भी सकते हैं? जी बिल्कुल क्लियर पढ़ सकते हैं। अच्छा ठीक है। तो इसमें ये भी आपने तो मुज़क्कर भी ठीक कर लिया, ठीक है ना? और इसमें इसमें कोई ऐसी कोई चीज है जो आपको उस फी वाला किया था ना, फी, फी का कुछ मसला था, आपने बताया था ना, वो सही नहीं किया आपने, है ना? फी, फी ही, फी हिमा फी हिम, फी हा फी हिमा फी हिन्ना, फी का फी कुमा फी कुम फी की फी कुमा फी कुन्ना। ये दुरुस्त है यहाँ तक? ये जो है ये इसको करना है, ठीक है ना? तो ये मैं नोट कर लेता हूँ। ये सही नहीं है, इसको मैं समझा देता हूँ, या मुतकल्लम भी आपको समझा देता हूँ, ठीक है ना? और बाकी इसी तरह ये रैया भी सही है, आलिया भी ये सही है। ये जो आपने खोला सर, इसके बाद मैंने करेक्शन कर दी थी, लेकिन चले ठीक है समझाने के अच्छा लिए अच्छा। सबको वो ओके। मैंने भेज दिया था, वो लेटेस्ट जो उधर पेपर है वो उसमें ठीक हो गई। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। तो इसमें किसी को कोई मुश्किल तो नहीं ना? सर, वो क्वेश्चन ये था कि बे ही था। इसमें सर इसको ये ठीक कर देना, आप बता दे इसमें क्या आएगा, फी मी आएगा, क्या नहीं आएगा? नहीं, फी में नहीं, फी, फिया। फी या मीम निकाल देना है। हाँ मैं, है मीम निकल जाएगी। और मैं बताता हूँ कैसे करना है इंशाल्लाह। जुबैर तो साहब का एक जुबैर, सवाल था, वो भी भूल जाएगा फिर। इन्होंने कहा था बेही नहीं होना चाहिए, बेहू होना चाहिए, तो मैंने इन्हें कहा था नहीं नहीं, बेही इसलिए। होगा। बी जो हरफ जा रहा है ना, जी तो उसमें ये उनकी वजह क्या, क्या वजह बता रहे हैं कि क्यों ऐसा होगा? जुबैर बेही। भाई। मैं बता दे रहा, मैं पूछ रहा हूँ। अच्छा अच्छा। नहीं, बेही होगा कि बी हरफ तो जार फी है।
اچھا فی حرف بے حرف جر، اچھا اس وجہ سے، چل ٹھیک ہے، یہی تو پوچھنا تھا. ہو جو ہے وہ کیا ہو جائے گا؟ مجرور ہو جائے گا. دیکھیں یہ جتنے بھی ضمائر ہیں نا، یہ جا منصوب ہوں گے، جا مجرور ہوں گے، یہ اور کچھ نہیں ہو سکتے، یہ مرفوع نہیں ہو سکتے. جو مرفوع رہیں گے وہ پہلے والے ہیں، جن کو ہم کہتے تھے مرفوعن، کیونکہ وہ منفصل ہیں، وہ جڑتے نہیں ہیں ساتھ. آپ سمجھ آئے؟ بھی ہی رہے گا. جی فرمائیے، اور کسی کا کوئی سوال؟ بی ہی بی باقی سب پھر اس کا صحیح ہے. مطلب ہے علیہ اور الیہ، یہاں پہ بھی یہ مجرور، کیسے کہتے ہیں، مجرور ہو گئے ہیں نا. او سوری. آپ سوچ لیں، جیسے آپ کہیں کہ کر لیں گے ان کو، کوئی نہیں انشاءاللہ. یہ اس پر زیادہ فکر والی بات نہیں ہے. جب یہ پریکٹس کریں گی نا، نیلم کا تھا میرا خیال غالباً سوال. یہ مجھے تو آپ نہیں نظر آ رہی کون بول رہا ہے، کیونکہ میں نے آپ کے لیے اسکرین بڑی کی ہوئی ہے. تو نیلم نے پوچھا تھا. جی کس سر، نے؟ نیلم جی نے سر. جی جی. نیلم، جب آپ کی پریکٹس ہوگی نا تو انشاءاللہ آپ اس کو خود بخود، جیسے پانی بہتا ہے نا، ایسے خود بخود ہی آپ کو آتا جائے گا. آپ اس کو بس ایک محنت کر لیں. انہوں نے بڑی محنت کی ہے آپ کے لیے. جو وہ کریکٹڈ کاپی ہے اس کو آپ نکال لیں، پرنٹ کر لیں، یا ایسے ہی اپنے فون پہ کھول لیا کریں. جب کوئی آپ کام کر رہے ہیں نا، تو انسٹیڈ آف اینی ویسٹنگ اینی ٹائم اینی ویئر، جسٹ لک ایٹ دیٹ. کیا خیال ہے؟ اس طریقے سے آپ کی پریکٹس ہوتی جائے گی. ہر ایک کو کرنی پڑتی ہے. جتنے بڑے سے بڑا جو امام مسجد ہے نا مکہ کا، اس کو بھی کرنی پڑی تھی. تو یہ سب پریکٹس سے آئے گا انشاءاللہ. تو اس میں کوئی فکر والی بات نہیں ہے، گھبرانا نہیں ہے بالکل. تو یہ ایک معیہ، ما کا بھی میں نے دیکھنا تھا. ما ما لکھا ہے آپ نے؟ نہیں، ماں کی جگہ نہیں رہی تھی سر، یہ بھی بہت بڑا ہو اچھا، گیا. ما کا بھی کر لینا. وہ بھی ظرف ہے، اندہ بھی ظرف ہے، وہ بھی ایزی ہے. معیہ کا بھی میں نا، جو اس میں زیادہ پریشانی جو ہے نا تھوڑی سی آتی ہے، وہ آتی ہے جو ضمائر متکلم ہوتے ہیں نا، سنگولر اور پلورل، انا اور نحنو کے لیے. لوگ نحنو تو پھر بھی ایزی ہوتا ہے، لیکن انا کے لیے نا جو یا متکلم ہے، اس کو کیسے جوڑنا ہے، اس میں تھوڑی سی آتی ہے. تو کسی کا کوئی میسج آ رہا ہے سہیل صاحب اپنے چارٹ پہ، وہ آپ چیک کر لیجئے گا. ٹھیک ہے نا؟ میں اس کو یا یہاں. فریدہ خان کہہ رہی ہیں could someone please resend book 2. اچھا اوپر اوپر گروپ میں پن کی ہوئی ہیں دونوں بکس اکٹھی. آپ 2 دفعہ پن کھولیں گی تو دوسرا کھل جائے گا. اچھا ٹھیک ہے. ان کو آپ کو سمجھ آ گئی فریدہ؟ میں ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ. آپ کھول کے دیکھ لیجیے، اگر کوئی آپ کو پریشانی ہوگی اس پہ تو ابھی وہ ٹھیک کر دیں گے آپ. چلیے، میں نا آئی پیڈ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. بھی نظر آ رہی ہے ابھی؟ جی نظر آ رہی. چلیے، ابھی آپ کو وائٹ بورڈ بھی نظر آ گیا؟ جی چلیے، پہلا تو فی کا کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ دیکھیں یہ فی جو ہے یہ اس طرح ہوتا ہے، لکھا جاتا ہے. اور اس میں جو اس کے ایلیمنٹس ہیں وہ فا ہے اور جمع پھر یا. یہ تو فی کا ہو گیا. اس کے ساتھ ہم نے جوڑنا ہے یا
याउल मुतकल्लम उसको कहते हैं, यानी ऐड इसमें करना है या, ये वाली या, ठीक है। इस इसको क्या कहते हैं, मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं, या उल मुतकल्लिम, या उल मुतकल्लिमी, मैंने पूरा लिख दिया आपके लिए, ठीक है जी। इसके ऊपर मैं सुकून डाल देता हूं ताकि आपको पता चल जाए। अच्छा, अब आप नोट फरमाएंगे कि जो फी है उसमें जो या है उसके ऊपर भी सुकून है, ये वाली जो है। समझ में आ रही बात, वाजे हो रही है? सोहेल साहब आप समझाए क्योंकि आपने उसको अपडेट किया था ना। जी सर, यानी जी दो या है जी जब जी आप फी या करेंगे, जी। तो अब उसको उसके बाद आप समझाएंगे कि दो या करनी कैसे है। वो तो कैसे करनी? समझ तो गया, बाकी समझा। जी, ये देखें अब अब दो उसको। या लिखी तो नहीं जा सकती, लेकिन दो या हाँ को बनाना कैसे। जी, ये भी सुकून है, और जब ये भी इसमें सुकून है, शब्द का इस्तेमाल करेंगे ना फिर हम। ये देखें। अब सुनते जाएं, आप डाइजेस्ट करें फिर इंशाल्लाह। तो ये बन जाएगा या शद्दा, और इसके ऊपर फतह आ जाएगी, ठीक है। पता क्यों सर? फतहा, वो रूल है जैसे। अब देखें, अब एक और लफ्ज भी समझ लें जो आपने किया था, आ प्लस बा प्लस बा। अब्बा, हाँ। तो इसको उन्होंने पहले कोशिश हम करें अगर अब और फिर उसके बा करें तो फिर भी पढ़ना मुश्किल हो जाएगा ना। तो अरबों यस ने ये सर। कानून बनाया कि इसको हम आसान कर लेते हैं और इसको हब्बा कह देते हैं। इसी तरह बहुत सारे अरबी में अल्फाज हैं, मर्रा है, कई अल्फाज हैं जो ऐसे होंगे। तो ये आपको, आप समझ लें इसको। तो जब हम फी को करेंगे तो इसकी ये मैं यहाँ लिख देता हूँ आपके लिए, मैं रेड में लिखता हूँ इसको, आपको फिर याद रहेगा। तो ये बन जाएगा फिया, फी, फिया, फिया बन जाएगा, फिया। तो इसी तरीके से अगर हमने इलाका बनाना होगा तो फिर वो क्या बनेगा, कोई बताएगा? इमाम। इलैया। लैया। और दूसरे के लिए अलैना बन जाएगा, ठीक है, इलैया। मिन्नी भी आपको पता है कैसे बनाना है। और इस इला की बात मैंने आपको एक और ये भी समझाना कि ये जो इला होता है ना, ये वाला, इसके ये या के नीचे नुक्ते लगते नहीं लगाने, ठीक है। जब इलिया बनाएंगे तो फिर नुक्ते लगेंगे। समझ में आ गई बात या नहीं आई? जी जी। बिल्कुल। इसी तरह दूसरी जो हमारे पास है वो है अला। अला के या के नीचे नुक्ते लगेंगे या नहीं? नहीं लगेंगे ना। नहीं नहीं नहीं। लगेंगे, ठीक है ना। तो इसको जब हमने अप, अना के लिए इस्तेमाल करना है तो कैसे कहेंगे? अलैया। अलैया। लैया। हाँ, अलैया। लैया। अब ओहो। इसका कुरिया जो है वो ऊपर मैंने लिख दिया है। जब भी दो सुकून आएंगे तो उसको आपने ऐसे बता कर लेना है। यहाँ भी जो हब्बा में भी मैंने इसलिए हरकत नहीं लगाई कि आप कंफ्यूज ना हो। अलैया बन गया, ठीक है जी। तो मिन से क्या बनेगा अगर अपने लिए अना को जोड़ना होगा? मिन्नी। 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 हाँ, डोंट डू मिन। दैट। हाँ, ठीक है, इस पे किसी को कोई मसला नहीं है ना। तो बाकी कर लेते हैं फिर। एक अपने लाहू वाला भी ली आ गया, बी भी सही है, अन्नी, आइंदी, वो सब आपने कर लिया है। तो मा जो है उसकी उसको भी माई लिखेंगे, मा ई, मा सर नजर नहीं आ रहा। आ जाएगा, माई,
मा ई। ठीक है जी। अब आपने ये नोट किया होगा कि जैसे ही हमने माई बनाया है तो उसके नीचे एन के नीचे नुक्ते आ गए, जेर आ गई। जेर आ गई और यहाँ फतह था। ठीक है ना। इसी तरीके से ऊपर भी ऐसा ही हुआ है। ठीक है। इलाहिया में भी ऐसा ही था। ठीक है ना। और ये इस पे समझने के लिए सुकून रख ले, माई। इसको माई पढ़ेंगे। ये हो गया वाजे। इस पे अगर किसी का इशू नहीं है तो हम दूसरी तरफ चलते हैं फिर। ठीक है। कोई सवाल? समझ आ गई सबको? ऊपर से मैं फिर आपको दिखा देता हूँ याउल मुतकल्लम को कैसे जोड़ना है। ठीक है। समझ आ गई सबको? प्लीज बताइए। किसी का कोई हैंड रेज नजर नहीं आ रहा मुझे। मुझे तो आ गई है बाकी। नीलम को समझ आई? I'm trying to digest, sir. डाइजेस्ट हो जाएगी इंशाल्लाह। आप इंशाल्लाह। इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जी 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 सर। बिल्कुल। किसी ना ये तो आप प्रिंट भी कर सकती हैं, हाथ से भी लिख सकती हैं। हाथ से लिखेंगी तो जल्दी आ जाएगा। ठीक है ना। और फिर आपके किसी बच्चे को या बड़े को कह के उसको कहना कि मुझसे ये सुने। ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं फिर इंशाल्लाह। तो एक मैं नया नया व्हाइट बोर्ड खोल लेता हूँ। अब जो हमने एक काम करना है उसमें मैंने थोड़ा सा आपका टेस्ट लेना है जल्दी जल्दी, ताकि मुझे अंदाजा हो जाए कि आप किस लेवल पे पहुंच चुके हैं इंशाल्लाह तबारक ताला। तो क्या आने वाले जो लेसन है ना उनमें ऐसी चीजें होंगी जो मेरे लिए फिर दोहराना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि टाइम इतना नहीं होगा। आपको वजाहत हो जाए तो मुझे फिर तसल्ली होगी, मुझे बार बार उसकी तरफ आना नहीं पड़ेगा। अच्छा, जो दमायर होते हैं ना, मुनफासिलिन हो या मुत्तासिलिन हो, दोनों जो यानी डिटैच्ड प्रोनाउंस और अटैच्ड प्रोनाउंस, उसमें आप जो सुहेल साहब ने बताया वो आपके लिए एक गाइडेंस बन गई है। उसमें मुज़क्कर है जो गायब होता है, एक पहला सीगा जिसको इंग्लिश में हम थर्ड पर्सन कहते हैं। फिर मुखातब होता है, मुखातबुन है। ठीक है ना। गायबुन, मुखातबुन और मुतकल्लिमुन, ये तीन है, हमें सबको पता है। ठीक है ना। तो जो पहला होता है मैस्कुलिन सिंगुलर जो है, उसका कोई तर्जमा कर सकता है? हुआ का क्या तर्जमा होता है? जल्दी जल्दी कोई भी। सोहेल साहब आप बारी बारी सबके नाम लेते जाए, मैं सुनना चाहता हूँ। जी। आपसे शुरू कर लेते हैं। हुआ। हुआ वो तो उसको इंग्लिश में ही कहते हैं। जी। तो क्या इट के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है? ए, हो सकता है, यस। हो सकता है। तो हु जो होगा वो किस कैटेगरी में होगा? जो मुत्तासिलुन है वो भी इसी कैटेगरी में होगा। इसी इसी कैटेगरी है। हाँ। ही के लिए आएगा या इट के लिए आएगा? इसके हुमा। लिए है। हुमा जो है वो दोनों के जमा लिए के आता है, दोनों के लिए है। दो के लिए। ठीक है ना। मुसन्ना जिसको कहते हैं, अरबी में उसको मुसन्ना कहते हैं। पहला मुफरद होता है, मुफरदुन, मुसन्ना और जमउन, जमा को जमउन कहते हैं। ठीक है जी। सब वाज़ेह हो रही बात। अब उसी गायब में ही रहना है, तो मुअन्नस को क्या कहते हैं मुनफासिलिन में? हिया। जल्दी हिया। और मुत्तासिलिन में क्या, अटैच्ड प्रोनाउन में क्या कहते हैं? हाँ, उसका तर्जमा क्या होगा? वो लड़की। यहाँ उस वो उस लड़की, शी, लड़की का है। शी। फेमिनन हो गया। ठीक है ना। और इसी तरह हुन्ना जो होगा वो जमा के लिए आ जाएगा और उसको दे कहेंगे। और हुम को क्या कहेंगे? ये थोड़ा मैं आपको मिक्स करके पूछ रहा हूँ ताकि आप हम इस वो सब लड़के। सब मेल मेल जितने भी जी। प्लूरल हैं। ठीक है ना। तो इसी तरह अंता, अंतुमा, अंतुम जो है वो किसके लिए आएगा? इंग्लिश में तो सबके लिए यू ही आता है। यू वन। सेकंड पर्सन। जी। हाँ जी। यू टू और यू मोर देन थ्री, और थ्री और और मोर देन थ्री। ठीक है। तो इसको मुखातब कहते हैं जिससे आप कलाम करते हैं, जो आपके सामने खड़ा होता है। ठीक है ना। जी। इसी तरह मुअन्नस है, उसमें अंती है, अंतुमा, अंतुन्ना। और दूसरे में होगा का, कुमा, कुन्ना। तो वो दोनों में सिंगुलर जो होगा वो भी यू फीमेल होगा, डुअल जो होगा दो होंगे वो भी यू फीमेल, और प्लूरल जो है वो भी जमा होंगी, तीन या तीन से ज्यादा औरतें। तो मुतकल्लम में सिर्फ दो ही होते हैं, अना
اور نحنو نحنو دو کے لیے بھی آئے گا، نحنو مسلمانی، نحنو طالبانی، انا طالب، ایسے ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا. اور اس میں جو ہم نے یا کا، یا المتکلم کا جو ابھی ہم نے پڑھا ہے، اور نہ، یہ دونوں جڑ جاتے ہیں. ربنا، ہمارے رب، رسولنا، ہمارے رسول، ایسے ہم پڑھتے ہیں نا. تو یہ ہو گیا. اب جی میں نے نا آپ کو تھوڑا سمجھا، اس میں کسی کو اگر کوئی مشکل آتی ہے نا تو اس کو آپ پریکٹس کر لینا. بہت آسان ہے آنیسٹلی، اور اس کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہوگا. آگے آپ کو پھر بار بار میں اس طرف نہیں آ سکوں گا، پھر آپ کو پھر بعد میں لیسن کے جیسے کچھ بتانا پڑے گا. تو ابھی میں رکتا ہوں. آپ میں سے کسی نے کچھ سوال پوچھنا ہے تو پوچھیں، پھر آگے ہم جو ہے نا ان ضمائر کو سمجھنا ہے، یہ کیا ہوتے کیا ہیں، ان کی جو کریکٹرسٹکس ہیں وہ کیا ہے. آپ میں سے کسی کا کچھ سوال ہے تو بتائیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. شبنم، میں تو جی جی، پچھلے 3 ویکس نہیں آئی ہوں، آج ہی آئی ہوں. میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو میں نے اللہ تو حافظ. کافی مس کیا ہے. تو مجھے آپ بتائیں میں پیچھے کدھر سے شروع کروں؟ مجھے وہ تھوڑی سی ریویژن کرنی. آج کا تو میں انشاءاللہ میں اس کو سمجھ لوں گی، لیکن کیچ اپ کرنے کے لیے میں 3 لیسن مس کیے ہیں میرے خیال ہے. میں نے عید کے بعد نہیں آئی ہوں. میں نا آپ کو ایک مثال دے کے سمجھاتا ہوں. آپ دیکھیں گے، آپ کو کبھی، آپ کو کسی شاید علم ہو یا تجربہ ہو، جو کرکٹ کھیلنے والے ہوتے ہیں یا فٹ بال کھیلنے والے ہوتے ہیں نا، تو کرکٹ کے میچ میں یا فٹ بال کے میچ میں جب بریک آتی ہے نا، تو وہ لوگ باتھ روم کو جائیں یا چائے بنانے جائیں گے تو ان کا جو دل ہے نا وہ کرکٹ میں ہی ہوتا ہے یا فٹ بال میں ہی ہوتا ہے. وہ چائے بھی بنا رہے ہوتے ہیں تو دل میں بولنگ کر رہے ہوتے ہیں یا بیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح آپ کے لیے میری ٹپ یہ ہے شبنم، کہ آپ اس کو اپنے دل میں جگہ دیں اور اللہ کا نام لے کر شروع کریں، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے جو علم ملے گا وہ آپ کی طرف سے ملے گا. تو آپ جتنے بھی ہماری ویڈیوز اویلیبل ہیں اس پہ کام کریں، باقی آپ دہرانا شروع کریں. اور جو سہیل صاحب نے ایک جدول بنا کے نا ایک بھیجی ہے انہوں نے، وہ بہت اچھی ہے، اس پہ آپ کام کر سکتی ہیں. تو پھر اس طریقے سے جتنے بھی ضمائر ہیں نا، یہ ہوا، ہما، ہم، کیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، ان کو سب کو یاد کرنا پڑتا ہے بائی ہارٹ. جیسے ہی، شی، اٹ، دے ہم نے انگلش میں پڑھے ہیں، اسی طریقے سے اس کو بھی پڑھے گا آپ کو، اور یاد کرنا پڑے گا. تو آئی ہوپ آئی میڈ مائی سیلف کلیئر. اس کو آپ دل میں جگہ دیں گے تو بہت جلدی آ جائے گا. اچھا شبنم، آپ سے پوچھ رہا ہوں. جی سر، میں سن رہی ہوں. جزاک سمجھ اللہ آئی خیر. بات کی انشاءاللہ. جی جی، تو انشاءاللہ آپ انشاءاللہ. اسے کسی کو بھی آپ جو سمجھنا آئے وہ واٹس ایپ چیٹ گروپ میں آپ مجھے بھیج سکتی ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ جواب دے دوں گا. اوکے، جزاک اللہ ٹھیک ہے، خیر سر. اوکے، انشاءاللہ. اچھا. ٹھیک ہے جی. اور سر تو اس کے کس علاوہ طرح؟ اگر آپ جی ایک جی اور بات بھی ہے، اگر ہم ناراض نہ ہو تو جی جی ریکارڈنگ ہے ہمارے سارے پروگراموں کی، تو پیچھے ریکارڈنگ دیکھیں گے تو مسئلہ تو حل ہو جائے گا. ویڈیو ہے انشاءاللہ ہمارے اس گروپ میں. انشاءاللہ. زبیر صاحب جزاک اللہ خیر، شکراً جزیلاً. چلیے آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے ضمائر ہیں نا، شبنم، اس میں بھی آپ کو کافی آسانی ہو جائے گی جو میں بھی آپ کو بتانے والا ہوں. تو ہمارے پاس 2 قسم کے ہیں. جی جی، پہلا جو ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں بتائیں گے اپنے. زبیر صاحب آپ بتائیے. ضمیرن، بول نہیں رہے آپ. زبیر صاحب آپ نہیں بول رہے، آپ بول دیجئے کوئی. ناشتہ کر رہا تھا اس لیے. اچھا اچھا. بولیں بولیں آپ. منفصل. منفصلون، یہ ایک ہو گیا. اور دوسرا بتائے گی نیلم صاحبہ. نیلم صاحبہ آپ بتائیے. جی سر. دوسرا کون سا ہوتا ہے ضمیر؟
یہ آپ کی ریویژن میں جلدی جلدی کرا رہا ہوں کیونکہ پھر ہمیں ٹائم نہیں ملے گا. ضمیر مفصل متصل متصلون متصل متا متصلون صاد کے ساتھ. ٹھیک ہے, یہ دو قسم کے ہم نے پڑھے ہیں. ٹھیک ہے, ان میں جو یہ والے جو ہے نا, یہ ایسے میں تھوڑے لکھ لیتا ہوں تھوڑا سا. ہوا, ہما, ہوم. ٹھیک ہے, اسی طرح پھر یہ ہو گیا میسکولن, تو یہ ہو گیا فیمینن. کوئی بولے گا, نیلم بولے فیمینن کیا کیا ہوتا ہے. ہیا ہما ہننا ہیا ہما ہننا. ٹھیک, چلیے شبنم آپ بولے. جو ابھی ہم مخاطب کی طرف جا رہے ہیں تو اس میں میں شروع کر دیتا ہوں. میل جو ہوتا ہے وہ انتا. شبنم آگے آپ. انتا تیلفتا ہاں, انتم. انتما. اوکے انتما. آپ کی بھی پریکٹس ہو جائے گی. انتما اور انتم. انتم. نظر آ رہا ہے؟ جی جی. تو یہ فیمینن کے لیے کیا ہوگا بتائیں گے؟ انتی. انتی. ام، میں ابھی انتم. انتما جی. اینڈ انتنا. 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 اب کی پریکٹس ہو گئی نا؟ جی. ایک لے گیا لاسٹ ون, اس کو کہتے ہیں متکلم. اس میں میل اور فیمیل سیپریٹ ہوتے ہیں, کوئی بتائے گا یا؟ نہیں Combine. سر, تو میں ہوتا ہے. میل اور آنا دونوں کے لیے آئے گا نا, اور میل اور فیمیل کے لیے ناہنو آئے گا. ٹھیک ہے, اور اس کی جو پلورل ہوتی ہے وہ یہ آ گئی آپ کے پاس, آنا ناہنو. تو دوسرے جو ہوتے ہیں وہ میں نہیں لکھ رہا, وہ آپ خود لکھ لیجئے گا. ان کے بارے میں ہم نے کچھ لکھنا ہے, بتانا ہے آپ کو کہ یہ جو ضمائر ہے نا جس کو میں نے لکھا ہے منفصلون, ان کی جو کوالٹیز ہیں وہ یہ ہے کہ یہ ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ معرفہ. نمبر 1 معرفہ. ٹھیک ہے جی, نظر آ رہا ہے. نمبر 2 کی جو کریکٹرسٹک ہیں یہ مبنی ہوتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مبنیون. مبنیون اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ فکسڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ آلویز کیا ہوتے ہیں؟ آلویز مرفوع ہوتے ہیں. نمبر 3 مرفوع. ٹھیک ہے, یہ آلویز مرفوع ہوتے ہیں ہمیشہ, آلویز. اس سر کا آپ کو مرفوع نظر نہیں آ رہا, آپ نے لکھا تو. مرفوع ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا, 3 چیزیں ہو گئی. ٹھیک ہے, سمجھ میں آ گئی بات. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. ضمیر منفصل. زبیر صاحب آپ دہرائیں اس کو. جی. نمبر 1 ان کا کریکٹرسٹک کیا ہے کہ یہ معرفہ ہوتے ہیں. معرفہ ہوتے ہیں. جی. اور مبنیون ہوتے ہیں. نمبر 2 مبنیون ہوتے ہیں. مفعول ہوتے ہیں. اور یہ مرفوع ہمیشہ ہوتے یہ فکس ہوتے ہیں. آلویز جی. ہوتے ہیں. ہاں, آلویز مرفوع ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا, نومینیٹر کیس میں ہوں گے.
تو وہ میں نے آپ کو سمجھایا ہوا ہے کہ کیسے ان کا استعمال کرتا ہوں. ہوا طالبون، تو ہوا جو ہے وہ مرفوع ہے، طالبون بھی مرفوع ہے، مگر ہوا معرفہ ہے. اس طرح مبتدا خبر میں یہ ہمارے کام آئیں گے. ٹھیک ہے. جو دوسرے ہیں نا وہ آپ لکھ لیجئے گا. یہاں میں تھوڑے سے آپ کو اگزامپل کے طور پہ لکھ دیتا ہوں. یہاں پر یہ شروع ہوں گے ہو سے، تو اس کی جو قسمیں ہیں نا وہ مختلف جگہ پہ آئے گی. وہ ایسے بھی لکھی جاتی ہیں کبھی کبھی. یہ میں آپ کو نا سمجھانے کے لیے، مختلف بکس میں ایسے بھی آئیں گی یہ، اور کبھی یہ اپنا اس کو اس طریقے سے الٹا بھی لکھیں گے، اور کبھی ایسا بھی لکھا ہوا ملے گا آپ کو، اور کبھی اس کو ایسے بھی آپ دیکھیں گے. ٹھیک ہے نا. ایسے بھی آپ کے اس کو دمہ ڈالا ہوا ہو، کسی نے ایسے ڈالا ہوا ہو، تو مختلف جگہ پر آپ کو. لیکن اس کی جو اصل حالت ہے وہ مجرور ہوتی ہے یا منصوب ہوتی ہے. وہ آپ نے ان کو جو حروف جری ہے نا ان کے ساتھ جو جدول بنائیے اس میں آپ کو نظر آئے گی. ٹھیک ہے نا. آپ کو پتہ چل جاتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں لاہو. ٹھیک ہے نا. یہ میرا کہنے کا مقصد ہے. اس طریقے سے آپ اس کے پر مزید بھی غور کر سکتے ہیں کہ لاہو کیسے بنا، لاہما. ٹھیک ہے نا. پھر ہم نے لی کیسے بنایا، لینا. یہ سب اس کی حالتیں ہیں. ان کے اوپر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ خود بخود آ جائیں گے آپ کو، کیونکہ ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں نا تو اس میں سب کچھ یہ خود بخود آ ہی جاتا ہے اللہ کے فضل سے. اب اس کی جو کوالٹیز ہیں اس کو سمجھ لیں. یہ بھی اسی کی طرح ہوں گے، معرفہ ہوں گے. میں اس کے سامنے ہی لے آتا ہوں. اس کو آ رہی ہے نظر آپ کو سر اسکرین؟ تو یہ بھی اس کی جو کوالٹی ہے وہ بھی ہم لکھ لیتے ہیں. یہ بھی نمبر 1 یہ معرفہ ہوں گے جیسے وہ دوسرے تھے. سمجھے؟ اور یہ مبنی بھی ہوں گے. یہ بھی اس کی کوالٹی ہے. مبنی بھی ہوں گے سیم مبنی اون. اور تیسری جو چیز ہے یہ کبھی مرفوع نہیں ہوں گے. سمجھ میں آئی؟ یہ کبھی بھی مرفوع نہیں ہوں گے. اگر مرفوع نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ منصوب ہوں گے یا مجرور ہوں گے. ٹھیک ہے. بات واضح ہوئی آپ کو؟ یہ اس کی حالت میں نے آپ کو اوپر دکھا دی ہے. یہ دیکھیں یہ حالت ہوگی. کبھی اس کی حالت جو ہے آپ کو زبر نظر آئے گا، کہیں کہیں زیر نظر آئے گی. تو اس طریقے سے یہ مختلف اس کی شکلیں آپ کو ملتی رہیں گی. ٹھیک ہے نا. یہاں تک بات واضح ہو گئی. اور اس میں جو آخری چیز ہے جو منفصل ان میں نہیں ہے، جو ڈیٹیچڈ ہیں ان میں نہیں ہے مگر اس میں ہے، وہ ہے اس کی نمبر 4 کوالٹی. جو منفصلون ہے نا وہ کسی چیز سے جڑیں گے نہیں، مگر یہ ہیں کین بی اٹیچڈ. دیز کین بی اٹیچڈ. نظر آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا. کین بی اٹیچڈ ٹو اے ناؤن. اسم سے، اسم سے. ٹھیک ہے نا. ٹو اے ورب. یہ ورب سے بھی اٹیچ ہو جاتے ہیں. ورب. اور یہ پارٹیکل یا پریپوزیشنز کے سے بھی اٹیچ ہوتے ہیں. بات واضح ہوئی آپ کو کہ یہ اسم کے ساتھ بھی مل جاتے ہیں، جیسے اسمہ، ہز نیم، اسمہا، بیتہو، بیتہا. اسی طریقے سے ورب کے ساتھ بھی مل جاتے ہیں. کیونکہ ابھی ہم نے ورب اتنے پڑھے نہیں ہیں، تو جب ہم پڑھیں گے تو اس کے ساتھ بھی ان کو جوڑیں گے. اور اسی طرح یہ ہی، فی ہن، فی بیتہا، اس طریقے سے یہ پریپوزیشنز اور پارٹیکلز کے ساتھ بھی آ جائے گے. ٹھیک ہے نا. سمجھ آئی بھائی؟ آپ تو سب خاموش ہی ہو گئے.
जी आ रही नहीं सर, समझ आ रही है समझ, सर, ठीक हमें है तो आ रही है। हाँ इंशाल्लाह। ये देखें, ये इम्पोर्टेंट बहुत है। ये आप जब कुरान मजीद के तर्जमा ट्रांसलेशन करेंगे ना, तो उसमें इसकी जरूरत आपको पड़ेगी इंशाल्लाह। चलिए, तो इसमें इंशाल्लाह अगर आप सबको आ गई है समझ, तो एक ना सारे उस्ताद एक चीज सिखाया करते हैं, शायद मैंने आपको नहीं अभी बताई, मैं आपको बता ही देता हूँ, वो भी इम्पोर्टेंट है। आपने कब लफ्ज जो है ना अल्लाह, उसको हम लफ्जुल जलालत भी कहते हैं, लफ्जुल जलाला। तो उसमें जलाल है ना, तो इसलिए आपको पता है ये लफ्ज बना कैसे, पता है किसी को? नहीं सर, मुझे तो नहीं पता। नहीं ये नहीं मैं ये मैं आपको सिर्फ बता देता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे टीचर ने मुझे बताया था, मैं आपको बता देता हूँ, मेरे उस्ताद ने। तो उन्होंने कहा, हमें बताया था कि ये असल में ऐसे है। इलाह, आपने ये लफ्ज सुना होगा, अल्लाह ताला कहते हैं ना, जी सर। आपका जो इलाह है इलाहुन वाहिदुन है, सुना है? जी। इसमें हम जब इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम अल्लाह लगाते हैं, अल अल लगा देते हैं, तो फिर ये क्या बनेगा? अल्लाह। अल्लाह, अल्लाहू। तो ये जो तनवीन है दम्मा तैन, ये वो एक में हो जाएंगे, ठीक है ना? अल्लाहू बन गया, ठीक है। और आपको पता है दुनिया, जहां तक हमारा इल्म है, अल्लाह नोज बेस्ट, अल्लाह आलम, अल्लाह नोज एवरीथिंग, वी डोंट। तो इसमें अगर हम अल्लाह। अल्लाह जो है, इसमें इसका जो, ये थोड़ा ज़िमनी तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें कोई परेशान नहीं होना। अगर इसमें हम अलफ को हज़फ कर दें तो क्या रह जाएगा? लिल्लाह। लिल्लाह। तो कोई मतलब, लिल्लाही मा फिस समावात, है ना, ओह यस। लिल्लाहिल हम्द। तो ये एक लफ्ज है जिसके अगर आप हरूफ को छोड़ भी दें, निकाल भी दें, तब भी पूरे लफ्ज के माना देता है, ठीक है ना? लिल्लाही, उसमें भी फिर अल्लाह का ही रह गया, ठीक है ना, वो भी अल्लाह के ही माने देगा ना। हम कहते हैं अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, वलिल्लाहिल हम्द, तारीफ अल्लाह के लिए ही है ना। तो अगर हम इसकी जो, अब इसकी ये लाम भी निकाल दे तो फिर पीछे क्या रह जाएगा? लाहू। लाहू। तो वो भी पूरे उसी अल्लाह के ही माने देगा, लाहू, लाहू माफी समावाति वल अर्द, है ना? लाहू माफिसन। और भी कई जगह पे आता है लाहू, मुख्तलिफ जगह पर। तो ये मैंने आपको जिमनन बता दिया, मैंने कहा आज मौका है बता ही देते हैं, ठीक है। तो चलिए, आपने कुछ सीखा, सवाल इस पे कुछ कर सकते हैं? इलाहुन, इसके साथ अल लगा दिया, इसको डेफिनेट बनाया, पहले ये इनडेफिनेट था, तो इस तरह से लफ्ज अल्लाह बना। फाहिम तो कुल्लुकुम? फाहिम तुम सर, अल्हम्दुलिल्लाह। फाहिम तू, आई अंडरस्टूड, है ना, आप कहना चाहिए जाए फाहिम तू। हाँ, तो फीमेल के लिए भी फाहिम तू ही आएगा, या फिर कह दें फाहिमना, समझ लिया हमने, ठीक है, माशाल्लाह। जी चलो, ये भी हमारा आज एक बहुत जरूरी था, ये भी हो गया। अब एक हम ना लेसन की तरफ चलते हैं, लेसन नंबर 1 किया था, उसमें से कोई सवालात होंगे तो वो हम सर, देख लेते हैं। एक जी जी, जो ऊपर आपने वो जो अल्लाह से पहले जो उसकी करेक्टरिस्टिक बताई है, इसमें एडजेक्टिव के साथ भी लग सकता है या नहीं ये? जी जी, मुतस ये भी नहीं आप भूलेंगे, एडजेक्टिव जो होते हैं वो भी इसम होते हैं, जी ठीक है, इसलिए इसम के साथ लगेगा। गोल्डन रूल, ड्राइव ऑन द लेफ्ट साइड, सीधी बात, ठीक है ना? तो ठीक है सर। इसम जो होते हैं, ये अरबी में 3 ही चीजें होती हैं, इससे ज्यादा हो ही नहीं सकती। जितने एडजेक्टिव हैं वो भी इसम है,
इसमें उसको फेलन इस्मुन हरफुन 3 चीजें हैं, अगर उनकी पहचान आ गई तो इंशाल्लाह हम अरबी समझना शुरू कर देंगे। और ये कोर्स उसी के लिए है इंशाल्लाह, जी। पहचान के किरण लिए। किरण सवाल पूछ रही है कि जी किरण। सर तो ये कैसे पता चलेगा, जैसे मुतकल्लम के लिए तो हम तू लगाते हैं ना, फहिम तू, तो जैसे आय के लिए तो लेकिन या लगना है, तो के फहिम तू होगा या फहिमती होगा, ये कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? सबसे पहले हमने ये जो हमने बात की है सुहेल साहब के साथ, मैंने कहा उन्हें फाहिम तुम, तो ये वर्ब है। और जो आप बात कर रही हैं वो कर रही हैं जो हर्फ को प्रोनाउन के साथ कैसे जोड़ा जाता है। ठीक ठीक, तो बिकॉज फहिम वर्ब है तो उसके साथ तू लगेगा। फाहिमा वर्ब है, तो फाहिम। उससे फाहिम, फाहिमा, फाहिमा, फाहिमू, फाहिमत, तो वो पूरी उसकी 14 सीगे हैं। वो जैसे हमने वर्ब पढ़ा है ज़हाबा, तो कोई बताएगा, कोई हमने ज़हाबा का किरण के लिए आसानी हो जाएगी। ज़हाबा, फिर हमने क्या पढ़ा था, ज़हाबा ही वेंट, ज़हाबत जहाब ही वेंट। तो इस तरीके से हम उसकी तरफ जा रहे हैं किरण, उसमें मैं आपको अपने साथ ना इंटरेक्टिव में रखूंगा इंशाल्लाह। थैंक यू सर, जज़ाकल्लाह। ओके, लेकिन इस वक्त आपके जहन में ये आना चाहिए कि जो हर्फ हैं उनको हमने पहचानना है, हर्फ और प्रोनाउन को पहचानना है। तो जो मैंने वर्ब में कहा था उसमें जो फाहिम तुम अंतुम जो है वो छुपा हुआ है, वो दमायर जो है वो मुनफासिल है। समझ में आई ना, वो आपको नजर नहीं आते लेकिन वो होते हैं, जिसकी लिस्ट मैंने यहाँ बनाई थी, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुमना। इनको आपने बाई हार्ट याद करना है। अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुन्ना, अंतुमा वो दोनों के लिए सेम होते हैं, हुमा भी सेम होता है, ठीक है ना। तो अना, नाहनो, ये दोनों के लिए आता है, मेल और फीमेल के लिए। बस ज़हन नशीन कर लें इंशाल्लाह। बाकी जैसे हमने स्लॉट में डालते हैं तो इस तरीके से ये खुद बहुत अपनी अपनी स्लॉट में गिरते जाएंगे जब हम प्रैक्टिस करेंगे। तो इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते हैं फिर, ठीक है ना किरण, ठीक है। ठीक सर, इंशाल्लाह। चलो मैं ना इसको रोक रहा हूँ यहाँ पर, और लेसन की तरफ हम बढ़ रहे हैं इंशाल्लाह। 1 सेकंड लगेगा बस। तो माशाल्लाह हम बुक 2 पर हैं अल्लाह के फजल से। मैं शेयर कर रहा हूँ बुक 2 आपके साथ। चलिए, स्क्रीन नजर आई भाई आपको? जी नजर आ रही। ठीक, ठीक है, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये कर लिया था। ये कहाँ तक पहुंचे थे? ये मेरे ख्याल सर में उसमें एक ही यही पढ़ा था आपने, उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ा था, शुरू से चलिए, पढ़ना था ना मैंने। ये तो हाजा ये भाई। पढ़ना ओह, सर, इसमें थोड़े से पॉइंट्स टू रिमेम्बर पढ़े थे और ये वाला इकरा पढ़ा था बस, ये लेकिन हमने शुरू से ऊपर नहीं पढ़ पढ़ा। लिया था, ये पढ़ा था हाजा नहीं सर, भाई ये की। नहीं पढ़ा था। पढ़ ये को पढ़ ले फिर। मेरे ख्याल में ये पढ़ा था, मगर अगर पढ़ना है आउच, तो पढ़ ले। सर पढ़ लिया था, पढ़ लिया ये था नहीं मैं। पढ़ा था। चलो आप पढ़ लें फिर, अगर नहीं पढ़ा था। जिसने नहीं पढ़ा था वो पढ़ ले। आप अपना माइक खोल लेना जिसने पढ़ना है। मैं पढ़ती सर हूँ मैं पढ़ूं? किरण पर आप जी जी पढ़ लें जिसने पढ़ना है जी।
مجھے آپ کے وہ نام نظر نہیں آ رہا ہے نا. هذا بيتي أمام المسجد. بيتي جميل. فيها حديقة صغيرة. ہی فيه یہی ہم نے ابھی پڑھا ہے نا. ہی فيه حديقة صغيرة. هذه غرفتي. فيها نافذة كبيرة ومروحة جميلة. ماشاء اللہ. هذا سريري وهذا كرسي وهذا مكتبي. ساعتي وقلمي وكتابي على المكتب وحقيبتي تحت المكتب. نافذة غرفتي مفتوحة. ماشاء اللہ. اس میں کوئی ڈیفیکلٹی تو نہیں ہے جی؟ یہ ترجمہ کر سکتی ہیں آپ؟ هذا بيتي, this is my house. بيتي امام المسجد, میرا گھر مسجد کے سامنے ہے. بیتی جمیل, میرا گھر خوبصورت ہے. فیہ حدیقۃ صغیرہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مروا کس کو کہتے ہیں؟ مروحۃ جمیلہ. پنکھا. پنکھا. اوکے سر. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. تو اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ میرا مدرسہ مسجد کے سامنے ہے تو کیسے کہیں گی؟ میرا مدرسہ مسجد کے سامنے ہے. مدرستی امام المسجد. جی ماشاء اللہ. پھر آپ یہ کہیں کہ میری یونیورسٹی مسجد کے سامنے ہے. سر یونیورسٹی کیا تھا؟ جامعاتی. جامعتی امام المسجد. ٹھیک ہے نا. تو اگر یہ کہنا کہ میری یونیورسٹی خوبصورت ہے، اس کو کیسے کہیں گے؟ جامعتی جمیلن. جمیلتن. جمیلتن جی. وہاں وہ چینج ہو جائے گا نا. حدیقہ کس کو کہتے ہیں؟ گارڈن سر. گارڈن. اور صغیرہ کا الٹ کیا ہوتا ہے اس کی ضد؟ کبیرہ. کبیرہ. کبیرتن. صغیرتن کبیرتن. ٹھیک ہے جی. شازیہ کے سوال پوچھ رہی ہوں. جی پوچھیں شازیہ. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. میں نے یہ پوچھنا تھا، جیسے انہوں نے بولا کہ بیتی امام المسجد، تو ہم اس کو لاسٹ والا جو لیٹر ہوتا ہے ہم سکون دے دیتے ہیں، لیکن ہمیں پتہ مطلب کیا ہونا چاہیے، کیونکہ حرف جر نہیں ہے اس سے پہلے، تو میں اس کو مسجدی بول نہیں سکتی، تو کیا بولوں گی؟ یہ آپ کو نظر نہیں آ رہی اسکرین؟ میں اچھا ہاں جی. یہ دیکھیں دال کے نیچے کیا ہے؟ اچھا زیر ہے، تو پھر اس سے پہلے تو حرف جر نہیں ہے، ہم نے اس کو مسجدی کیوں بولا ہے؟ بتائیں گے آپ کو، سہیل صاحب بتائیں گے. اچھا ظرف لگا ہوا ہے اس کے پیچھے، اس لیے ظرف مقام ہے نا. جی امام. ہاں ماما. اور یہ مضاف کا کام کرتا ہے، اور یہ مضاف الیہ ہے. مضاف الیہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مجرور. مجرور. اچھا، لیکن پھر جو امامہ ہے یہ مرفوع نہیں ہے. امامہ تو ظرف ہے. ظرف. یہ مبنی بھی ہے، اور یہ اس حالت میں یہ جو ہے اس کے اوپر فتح لگا ہوا ہے، تو اس کو آپ مرفوع کیوں رکھنا چاہتی ہیں؟ یہ مرفوع بھی ہوتا ہے، ہو سکتا ہے یہ مجرور بھی ہو سکتا ہے، یہ منصوب بھی ہو سکتا ہے. اس پہ کوئی قید نہیں ہے، اس پہ قید ہے. یہ ہمیشہ، لیکن اس پہ بھی کچھ قاعدے لگے ہوئے ہیں، یعنی اس کے ساتھ آل نہیں لگ سکتا. دیکھیں میں یہی بات آپ کو سمجھا رہا تھا کہ یہ اگر آپ اس کے اوپر کام نہیں کریں گے، محنت نہیں کریں گے، تو ہمیں بار بار مضاف الیہ کے چکر میں پڑنا پڑے گا. تو اس کو آپ سمجھ لیں انشاءاللہ. جو پرانی ویڈیوز ہیں نا، جو پرانے لیسن ہیں ان کو آپ دیکھیے. ایک لیسن ہے جس میں پورا مضاف الیہ کا ہی چکر ہے، وہ آپ پڑھ لیجئے گا. مجھے ابھی یاد نہیں کون سا لیسن ہے، 5 یا 6. اس طریقے سے آپ اس کی پریکٹس کیجئے گا. شازیہ پریکٹس کریں گی نا. مجھے خوشی ہے آپ نے پوچھا. اس طریقے سے آپ کا مسئلہ جو ہے نا اس کو سمجھنے کا وہ یہ بھولیں گے نہیں اب آپ انشاءاللہ. تو ابھی یہ اگر میں خلفہ لگا دوں تو پھر کیا ہوگا؟ خلف
خلف المسجدی بن جائے گا, ٹھیک ہے نا. خلف کہتے ہیں پیچھے کی طرف, اچھا بیک پیر. تو اسی اچھا طریقے پر ایسے ہوگا قلمی علی المکتبی, ٹھیک ہے نا. قلم, میرا قلم مکتب کے اوپر ہے, ٹیبل کے اوپر ہے, ٹھیک ہے نا. اس طریقے سے آپ جملے خود بنائیے گا. اچھا. یہ ٹھیک ہے, آپ نے مجھے, ہاں جی, اس کا ذرا یہ پلیز بتا دیں. آپ, میں بھول گئی, آپ نے کہا کہ یہ کیا امامہ جو ظرف مکان ہے. ظرف مکان, اچھا, اس وجہ سے یہ مکان سمجھتے ہیں نا کبھی. جی یہ جو ہے یہ مضاف کی طرح کام کرتے ہیں, لیکن یہ مضاف نے اس حالت میں ہے کہ جو مضاف جو ہے وہ عمل, یہ اس کا جو ایکشن ہے نا, اس کی جو وکٹم ہے بعد والا اسم, اس کو وہ مجرور کر دیتا ہے. بس اتنی بات یاد رکھنی ہے. اسی ٹھیک طرح ہے. جو قبلہ ہوتا ہے, قبل الظہر ہم نہیں کہتے, جی جی جی. ظہر سے پہلے, تو وہ ٹائم ہو گیا, وہ بھی ہوں. ایسے ہی کام کرتے ہیں. تو ظرف زمان اور ظرف مکان ان کی مزید ہم آگے آپ کو بتاتے جائیں گے ایسے, ٹھیک ہے. جی تو اب جزاک آپ اللہ. ایسا کریں, جانے سے پہلے جزاک ویاک, یہاں سے جہاں میرا کرسر ہے نا, یہاں سے آپ پڑھیں. میں اس کو تھوڑا اوپر کر دیتا ہوں. حاذہ غرفۃ اخی, اس کو آپ پڑھیں شادی. ہاں جی جی جی. هذه غرفة أخي وتلك غرفة أختي. غرفة أخي كبيرة وغرفة أختي صغيرة. غرفة أخي أمام غرفتي وغرفة أختي أمام المطبخ. جی, اب اس کو آپ ترجمہ کر سکتے ہیں نا. جی جی. تو جی میں حاذہ جو ہے یہ کیا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ اس میں اشارہ, اسم الاشارہ. اور یہ قریب کے لیے ہے یا بعید کے لیے؟ بعید کے لیے. نہیں, قریب. جی قریب, وہ دل کا. وہ تل کا, جی. اس میں یہ بات سیکھنی ہے اس پیراگراف میں. اختی کا کیا معنی ہے؟ مائی سسٹر. اور غرفہ تو اختی کو کیا ہوگا؟ میری بہن کا. غرفہ تو ہوں میری اس کا. بہن, ہاں میری نہیں, غرفہ تو اختی میری سسٹر کا کمرہ, یہی جی ہوگا نا. تو جی یہ جی. مضاف ہے, اور ٹھیک ہے. اس میں پھر اخ جو ہے وہ مضاف الیہ ہے اور مضاف ہے, اور پھر اس کے یا متکلم جو ہے یہ پروناؤن ہے. جی یہ اس میں جو میں نے آپ کو باتیں اوپر سمجھائی تھی نا کیسے جوڑنا ہے, تو وہ اس طرح اختی میری سسٹر, یہ ایک بن گیا. اور یہ پھر غرفہ, یہ جو تھوڑے اس کی پریکٹس ہم کر سکتے ہیں, اور بھی پھر اسے بھی آئیں گے. بیت البابی مفتوحن, اس طریقے سے ہم نئے فکرے جملے بنائیں گے تو اس میں آپ کو وضاحت ہو جائے گی. اب یہ دیکھیں امام المطبخی کا کیا مطلب ہے؟ یہ امامہ, جی وہی آپ نے کہا مدافعلے کی وجہ سے, اور یہ ظرف مکان ہے. ہاں جی جی, اس اور یہ وجہ سے مضاف کی طرح عمل کرتا ہے. یہ پراپر مضاف ہے غرفتو, جی کیونکہ اختی. اس کی نشانی یہ ہے. یہ دیکھیں آپ نے سب جگہ دیکھا ہے, اس کے ساتھ ال نہیں لگا ہوا, اس کے تنوین بھی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے, جی. ہم غرفہ کمرے کو. اب یہ بھی آپ کر لیں, لی والا, یہ کریں. لی, اوکے. لی اخن جی واحد اسمہ اسامہ. ترجمہ ولی کریں. لی لائک میرے لیے, یا اخن میرا بھائی ہے, واحد ایک, میرا ایک بھائی ہے, اسمہ اسامہ, اس کا نام اسامہ ہے. اور یہ ہو جو ابھی آپ نے سمجھایا وہ ضمیر. یہ تو یہ جو اسم ہو ہے یہ کس حالت میں ہے؟ جو ہو ہے اٹیچڈ. اٹیچ دیٹ, ویری گڈ. نمبر 2, یہ منصوب ہے یا مجرور ہے؟ مرفوع. نہیں, مرفوع نہیں ہوا ہے, یہ لکھا ایسے ہی جائے گا, لیکن اس کی جو اصل حالت ہے وہ یہ ہے مجرور. اچھا سمجھ میں آئے؟ اسمہ, یہ جو باتیں ہیں نا یہ خود بخود آپ کو آئیں گی. آپ نے فکر نہیں کرنی, گھبرانا نہیں ہے. اسمہ, ہز نیم,
تو اگر یہاں آپ آگے پڑھیں سسٹر والا، اس میں آپ کی وضاحت ہو جائے گی اور بھی ولی ولی. ولی اخت واحدۃ جی ماشاء اللہ. اسمها سعاد. جی سعاد، اس کا نام یہ اس کو ترجمہ کریں. اور میری ایک بہن ہے اور اس کا نام سعاد ہے. ہاں تو یہاں ہو لگا، یہاں ہا کیوں لگ گیا؟ یہ فیمنن ہے اور وہ میسکلن. ہاں تو اخن کے ساتھ کیا آیا ہے؟ اخن کے ساتھ واحدن آیا اور اختن کے ساتھ واحدہ. واحدہ تو نہ گیا. ٹھیک ہے نا؟ تو یہی بات وہ سمجھا رہے ہیں، یہ لیسن کا مقصد بھی یہی ہے. ٹھیک ہے جی. ابھی یہ کوئی اور آ جائے. ابی و امی فی تلک الغرفۃ الکبیرہ، یہ اس کو پڑھیں. ابی و امی فی تلک الغرفۃ الکبیرہ. امی اور ابو اور امی نہ میرے ابو اور میری امی تلک میرے ابو اور میری امی فی میں تلک غرفۃ الکبیرہ. سر تلکا وہ کمرہ ہوگا نا؟ ہاں اس بڑے کمرے میں ہے. اس بڑے کمرے میں ہیں. ہاں ابھی سمجھ لیں اس کو. مائی فادر my father and my mother are in that big room. جی ٹھیک ہو گیا. تو ابھی جانا نہیں ہے نہیں نیلم آپ کو، تو اب نے مجھے بتانا ہے کہ الغرفہ جو ہے اور الکبیر اس میں کیا رشتہ ہے، دونوں میں کیا نسبت ہے. سر یہ غرفہ سر اس کی صفت ہے نا کبیرہ غرفہ کی. تو غرفہ کو کیا کہیں گے؟ منعوت. نعت کہیں گے، اور وہ کبیر جو ہے منوط ہے. نہیں غرفہ منوط ہے، کبیر نعت ہے. سوری نعت اس کی کوالٹی ہے. سوری. ہاں اس میں انگلش میں ہم کہتے ہیں بیوٹیفل گرل. بیوٹیفل پہلے آ جاتا ہے، اس کو یاد رکھنا. ٹھیک ہے نا؟ لیکن عربی میں نعت ایڈجیکٹو بعد میں آئے گا. ٹھیک ہے. منوط انا میں احبو پیار کرتا ہوں. ابھی یا کرتی ہوں بھی کے لیے بھی آئے گا نا. میں پیار کرتی ہوں ابھی اپنے والد سے، اور امی اپنی والدہ سے. امی میم کو 2 دفعہ کہنا ہے. امی اپنی والدہ سے، اپنی امی سے. وَأُحِبُّ اور میں پیار کرتی ہوں اخی اپنے بھائی سے، وَأُخْتِي اپنی بہن سے. ماشاءاللہ. تو اگر میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ آپ کی بیٹی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ بنت. آپ کی بنت. بنتی. تو آپ نے کہنا کہ آئی لو مائی ڈوٹر. احب بنتی. ماشاءاللہ. تو بیٹے کو کیا کہتے ہیں؟ ابن. ولد نہیں ابن. ہاں ابن. سوری ابن. وہ ولد تو لڑکے کو کہتے ہیں. اور آئی لو مائی سن اور مائی بوائے. ابن. وَأُحِبُّهُ ابھی نو ہبو ہو کیوں وہ نہیں لگانا، ابھی نہیں لگانا. ہبو وَأُحِبُّ ابنی. ابن. ہاں ابنی میرا بیٹا نا ابنی. میرا بیٹی. ہاں جیسے بنتی بنایا تھا اس طرح ابنی. ابنی. ابناتو بھی ہوتا ہے، اور لڑکی کو ابناتن بھی کہتے ہیں، ابنتی بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، دونوں اس سے. تو اس کی پریکٹس کرنی ہے نا نیلم آپ نے سارا. انا ہبو ابی و امی. اسی طرح چچا او ہبو چچا اور خالہ، اس طریقے سے آپ بنا سکتے ہیں الفاظ کافی. جی سر وہ یہ آگے ہے، ابھی ٹائم ہمارے پاس تھوڑا سا ہے. اس اقرا وقتب یہ آپ نے پڑھنا بھی ہے اور اس کو لکھنا بھی ہے، اگر جلدی سیکھنا ہے تو. کوئی پڑھے گا
सोहेल साहब आप को स्क्रीन नजर आ रही होगी इनकी पार्टिसिपेंट्स की, तो उसमें से आप बारी बारी से पूछते जाएं सबको जिसने नहीं पढ़ा। एक सेकंड में देख लेता हूँ सर। अगर एक एक जुमला भी पढ़ ले तो। अमरीन पढ़ लें। अमरीन आपको आवाज आ रही? जी अस्सलाम वालेकुम। असल में मेरा थोड़ा गला खराब है तो इसलिए मैं खामोश बैठी हुई हूँ। एक पढ़ लें चले। मैं पढ़ ले, जी मैं पढ़ लेती हूँ। मन फी हाजल बैती फी ही हामिदुन। चलिए अमरीन आप मुझे बताइए कि ये जो जुमला है मन फी हाजल बैत, ये कौन सा जुमला है? इस्मिया है और मन क्या लगता है, क्या बताता है आप? कि ये किसका घर है, कौन है इस घर में? तो सवालिया जुमला हुआ ना, क्वेश्चन जी। इस्तफामिया। इस्तफामिया जुमला है इस्तफामिया जी, मगर ये है इस्मिया ही है ना, मन मन जी। तो मन फी हाजल बैती, ये जो जुमला है ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। इसमें जब हम नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह मुब्तदा खबर पे काम करेंगे, मुब्तदा खबर जो होती है वो यही समझे कि जहाँ से एक बात शुरू होती है और उसके मतलब क्या स्टेटमेंट आती है, जब इंफॉर्मेशन के लिए। हाँ इंफॉर्मेशन के लिए जब हमें ऐसा पता चल जाएगा तो हमें तर्जमा करना आसान हो जाएगा। लेकिन इसको आपने जब भी देखना है ना तो उसके जवाब, ये इसके जवाब में आपको सब कुछ मिल जाता है। तो जवाब में है फी ही हामिदुन, तो फी ही क्यों लगा है ये मुझे बताएं। ही इसलिए हाँ क्यों नहीं लगा? जी प्रोनाउन की वजह से, क्योंकि मेल है ना हामिद, इसलिए। जी जहीं तो मैंने पकड़ना था आपको। अब कोई और बताए कि यहाँ फी ही क्यों लगा है भाई? सर क्योंकि वो फी की वजह से ना, तो घर में है तो उसके घर में ना, उस घर में, लाइक दैट हाउस। सोहेल फी साहब, ही ये ऐसे आएगा क्योंकि फी, हाँ सोहेल भाई ने ऐसे लिखा हुआ था उसमें। हाँ उसमें तो ऐसे लिखा हुआ है। अब आपने जो अल्लाह तबारक ताला ने हमको गाइडेंस दी उससे फायदा लेना है। तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि ये ही क्यों है फी के साथ लगा हुआ? सर वो तो हु वाला जो ये आएगा ना, दैट यानी मुखातिब, मुखातिब। आप तो पता नहीं सोच मेरे सवाल को समझें ओके कि ये जो है ये प्रोनाउन है मुझे, ठीक है ना, लेकिन इसको हा क्यों नहीं कहा या और कुछ क्यों नहीं कहा? इसका लिंक किससे है? घर से है ना, ये बतान ये बैत की वजह से, बैत की वजह से है। ये बैत की, ये रिफर कर रहा है बैत को, ना के हामिद को। हामिद को, हाँ समझ आ गई। ओके सही सही। पहले जब हम गोते खा रहे थे ना तो आप ये कह रही थी कि आमद की वजह से है। जी जी और यही बात मैंने आपको समझानी थी, और यहीं पर बहुत सारे लोग जो है ना कंफ्यूज हो जाते हैं। एक्सपोज होंगे हमारी। चलिए तो ये माजाफिल हकीबती, अब अभी कौन, नीलम ने बताना है जी। नीलम आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी जी। माजा फिल हकीबती। हाँ हकीबा किसको कहते हैं? बैग को ना, बैग ये वाला। ओके बैग में क्या है, माजा मतलब व्हाट्स। तो ये जुमला इस्मिया है, इस्तफामिया भी पूछ रहे हैं ना। हाँ इस्तफामिया भी है, लेकिन है तो इस्मिया ही, मगर इसकी जो थोड़ी सी इसकी एनालिसिस होती है थोड़ी डिफरेंट होती है। अभी नहीं करनी, करनी है तो हजम नहीं होगी, अभी करेंगे तो नहीं हजम होगी। तो आपने मुझे ये बताना कि ये फी हा क्यों आ गया? फी हा बिकॉज बैग की वजह से ना, बैग जो है वो उसके साथ ता मरबूता लगा हुआ था, दैट्स मीन इज अ फीमेल। हाँ क्योंकि बैग इज फीमेल, क्योंकि हकीबा जो है वो मुअन्नस है, और हा जो है वो प्रोनाउंस है मुअन्नस के लिए, ठीक, अटैच्ड प्रोनाउन
मुअन्नस के लिए, इसलिए समझी इस पढ़ाया ये ना इस सो यस ठीक है। फीहा जी जी सर। किताबी, फीहा किताबी मेरी किताबें, वा और नहीं नहीं, कलमी मेरी किताबें क्यों हो गई? मेरी किताब, हाँ ओ मेरी किताब एक बुक है ना, मेरी हाँ। किताब, वा और कलमी मेरा कलम, व दफ्तरी और मेरी नोटबुक जिसको कहते हैं ना। हाँ जी जी। तो माशाल्लाह ये किया था पहले भी, मेरे ख्याल में भूल गए हैं काफी लोग नहीं ये। सर नहीं किया था, खैर देख लेंगे, हो सकता है, मुझे जहाँ तक याद है, सॉरी। अच्छा सर मेरे ख्याल से हम करने लगे थे, लेकिन फिर किसी ने कहा था कि ये अभी नहीं करते, टू मच अच्छा, हो जाएगा, डाइजेस्ट तो नहीं वहाँ होगा, छोड़ दिया था जी। डाइजेशन मैं ही मसला। थी वो। अच्छा जी चलिए, ये अभी और किसी का नाम लीजिए सुहेल भाई। और किसी ने पढ़ना है? फिर जहाँ ये खत्म करके ना फिर हम रोकते हैं। सर मैं पढ़ती हूँ। जी जी पढ़े ज़ारा, बिल्कुल मन माशाल्लाह। फी मन फी सय्यारती फीहा अबी व उम्मी व अखी व उख्ती। तो इसके ये जुमला कौन सा है? सर ये वो सवालिया इस्तिफामिया जुमला है, जी जी। और वो पूछ रहे हैं कि मन फी सय्यारा, ये गाड़ी किसकी है? ये फीहा ये ये गाड़ी किसकी है? ये मन फी, कौन, फी का क्या माना? कौन गाड़ी में कौन है, सॉरी सॉरी सॉरी। गाड़ी में हु इज इन द कार। जी जी, गाड़ी में कौन है? तो तो हा किसकी तरफ रिफर कर रहा है? हाँ, यूज सयारा की वजह से, एक सयारा गाड़ी है तो वो मोनस है, और उसकी वजह और से फी हा जो है ये क्या है? अटैच्ड, जी अटैच्ड प्रोनाउन। प्रोनाउन है। अच्छा सर, थोड़ा सा डिफिकल्ट है हमारे लिए भी, मुझे ये याद करनी ना चीजें, तो मुझे थोड़ी समझ तो आ गई है, लेकिन वो थोड़ा वर्ड्स भूलते हैं मुझे कि कौन क्या है। ठीक है। ये जो है ना, ये इनको कहते हैं पोसेसिव प्रोनाउंस, यानी फीहा ये पोसेस कर रहा है कि इसमें कौन है। अभी व उम्मी व उख्ती व अखी व उख्ती, ठीक है ना? जी तो अभी अभी का तर्जमा आता है। जी जी, उसमें मेरी अम्मी, मेरे अब्बू, मेरा भाई और मेरी बहन है। माशाल्लाह। तो नंबर 4 कोई पढ़ ले। पढ़ा सादिया आप पढ़ लें, सादी। सादिया जी। मन फिल मन फी मस्जिदिल जामियती जामियतिल आन मा फीही अहदुन। इसका तर्जमा पहले वाला हिस्से का कर लें। जुमला कौन सा है ये बताइए। सर जुमला तो ये सॉरी इस्तिफामिया कह लें या क्वेश्चन, डजंट मैटर, वी नॉट जी जी, गोइंग। सवालिया सवालिया सर ज्यादा इजी लगता है। हाँ सवालिया जुमला। हाँ, आपको कैसे पता है? सर क्योंकि इसमें क्वेश्चन हो रहा है ना, मन है इसलिए। मन की वजह से। जी ये सब में मन लगा हुआ है, एक में माजा लगा था। ठीक तो है। एक बात और भी समझनी है सादिया आपने, मुझे, आप क्योंकि आपको तो दिलचस्पी पहले से, यहाँ हमने माजा लगाया है जी सर। और जहां पर हमने मन लगाया है, इसकी क्या वजह है? और मैंने इसका आंसर दिया था कि इसका जवाब आप जो है ना उसमें मिलेगा आपको आंसर। माजा लगाया है जहां, यहाँ मन लगाया, मन मन मन, तो इसकी क्या वजह है? मतलब हाँ कि आगे जो जिसके बारे में क्वेश्चन किया जा रहा है ना, मतलब अभी अभी व उम्मी व अखी, तो माशाल्लाह। उनके लिए है ये, लिविंग थिंग्स के लिए है मन लगाएंगे, और नॉन लिविंग थिंग्स के लिए माजा लगाएंगे। एक्सीलेंट, मुमताज, जय्यद जिद्दन तय्यब, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बिल आलमीन या अर्शल करीम, माशाल्लाह, आना मसरूरन व फारिहन, माशाल्लाह, एक्सीलेंट, आपको याद सारा, माशाल्लाह। तो अभी जिनको नहीं समझ आया उनको मैं समझा देता हूँ कि मैंने क्या पूछा था, कि मन का इस्तेमाल है जो ह्यूमन बीइंग के लिए आता है, जैसे हामद ह्यूमन बीइंग है, तो उसके बारे में किसी ने पूछा है कि मन फी हाजल बाइट,
who is in this house, تو اس کا جواب آیا فیہ حامدن. تو اس لیے میں نے کہا تھا کہ جب بھی اس حصے کو سمجھنا ہو تو اس کے جواب میں آپ نے غور کرنا ہے. اسی طرح یہاں ماذا لگا کیونکہ حقیقتی ہے اور اس میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ غیر عقل ہیں، یعنی غیر ذی روح ہیں، ان میں روح نہیں ہوتی. کتاب میں کوئی روح نہیں ہوتی، قلم میں کوئی روح نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا، یہ دنیاوی چیزیں. اسی طرح ابھی امی جو ہیں یہ سارے جو ہیں یہ جاندار چیزیں ہیں. تو جہاں آ گیا من فی مسجد الجامعۃ الآن، مسجد جو جامعہ مسجد ہے اس میں اس وقت کون ہے؟ ما فیہ احد. تو اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو میں یہ بھی بتا دیتا ہوں، اس کو آپ ما کو اگنور کر دیں، فیہ احد کا ترجمہ کریں. سعدیہ آپ کریں. ماشاءاللہ آپ نے بڑا کام کیا اس گروپ کے لیے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اجر دے. فی احد اس میں یعنی ایک ہے یہ آپ یہ اس کو میں سمجھانا چاہتا ہوں. ما کو اگنور کر دیا، فیہ احد کو ہم سمجھیں گے کہ کوئی وہاں پر ہے. فیہ احد کوئی ہے وہاں پر، یعنی کوئی ایک ہے. تو اس کو ہم نے نگیٹ کرنے کے لیے ما لگایا، ما فیہ احد، اس میں کوئی نہیں ہے. تو یہ حصہ سمجھ لیں گے نا تو بہت آسانی ہو جائے گی آپ کے لیے. فیہ احد کوئی ہے اس میں، مگر ہم کہنا چاہتے ہیں کہ اس میں کوئی نہیں ہے. ما فیہ احد. فاہم؟ تو سمجھ آ گئی سب کو؟ سر یہ جو آہد ایک کے لیے یوز ہوتا ہے، تو اگر آہد اس کے لیے بھی یوز ہو سکتا ہے، یعنی کہ کوئی کے لیے بھی؟ ہاں کوئی ہے اس میں آہد، کوئی ہے. ہاں کیونکہ اگر ایک ہوتا تو واحد ہم لگا سکتے تھے. ہاں بالکل کوئی ایک ہے. اور چلیے یہ آپ کو سمجھ آ گئی، ماشاءاللہ سب کو سمجھ آ گئی نا کہ اس میں کوئی ہے، مگر ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نہیں ہے کوئی وہاں پر. ما فیہ احد، اس میں کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، یہ وضاحت ہو گئی نا. تھوڑا کمپلیکیٹڈ لگتا ہے لیکن ہے نہیں. اب اس کی ایک مثال بھی سمجھ لیں. عرب ہمیشہ کیا کہتے ہیں؟ ما فیہ مشکلہ، نو پرابلم. اس کا ترجمہ یہ ہوگا ما فیہ مشکلہ. یہ لکھا نہیں جا رہا لیکن مشکلہ، مشکل کو سمجھتے ہیں نا سارے. عرب جو ہے نا وہ جب ان کو آپ کو کچھ کہیں ھذا صحیح، تو وہ آگے سے جواب دیتے ما فیہ مشکلہ، نو پرابلم. ٹھیک ہے نا. اب سب سہیل بھائی آپ کو سمجھ آ رہی بات؟ جی سر، جی سمجھ آ گئی. تو ما کا استعمال جو نیگیشن میں آ جاتا ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ فی مشکلہ، کوئی مشکل ہے جس کے بارے میں ہم نے ریفر کیا تھا کہ کوئی اینی پرابلم، مشکلہ ای مشکلہ، تو وہ کہتے ہیں ما فیہ مشکلہ. فی ہی ہے جی، ما فیہ. میں نے وہ جہاں لکھا نہیں ہے ما فیہ مشکلہ، یہ صحیح بن نہیں رہا، تو اس کو پڑھ لیں ما فیہ مشکلہ، نو پرابلم. اس کا ترجمہ ہوگا نو پرابلم، یعنی کوئی پرابلم تھا مگر نو پرابلم. اب سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ لاسٹ ون کو پڑھ لیں پھر ہم روکتے ہیں. الجامعۃ الآن کا میننگ کیا ہے؟ اس کی کیا ٹرانسلیشن ہے؟ الان کا کیا معنی ہوتا ہے، کوئی بتائے گا بھائی؟ ابھی، ناؤ. ہاں، تو مسجد الجامعہ کیا ہوگی؟ کس کا سوال تھا؟ یونیورسٹی کی. امبرین. ہاں، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں فی، یہ مسجد جو ہے اس کے دال کے نیچے زیر کیوں آئی ہے کسرہ؟ فی مسجدی، فی کی وجہ سے ہے نا، فی کی وجہ سے. تو مسجد، جو مسجد ہے یہ کیا ہے، مضاف ہے یا مضاف الیہ؟ مسجد الجامعتی مضاف. اور یہ الجامعتی کیا ہے؟ مضاف الیہ. ہاں یہ مجرور ہے. الان کا معنی کیا ہے؟ یہ ابھی انہوں نے بتایا وقت کے لیے، ناؤ. ابھی ناؤ. تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کہ اس وقت مسجد میں کون ہے؟ نہیں، اس وقت جامعہ مسجد میں کون؟ جامعہ مسجد میں کون ہے. ٹھیک ہے نا. جی.
تو اس کا صحیح جواب ہے معافی ہی احدن، اس میں کوئی نہیں ہے. تو اب یہ بھی امرین آپ پڑھ لیں پھر. منفی من فی هذه الغرفة فیها المدیر. فی المدیر، مدیر، ٹھیک ہے. تو اس میں آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ من کیوں لگا ہے، اور من یہ وہ کوشچن کے لیے اور کوشچن ہے، اور فی هذه الغرفة کہ مدیر کی یہ دیکھ میں نے ایرو بنایا، آپ کو نظر آ رہی اسکرین؟ جی جی المدیر جو ہے وہ عاقل ہے یا غیر عاقل؟ عاقل. مدیر کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ سر مجھے نہیں آتا، بھول گئی. مینیجر اچھا یا مینیجر، پرنسپل یا ہیڈ پرنسپل جی ماسٹر جی یا ہیڈ ماسٹر کو بھی کہہ سکتے ہیں آپ. تو یہ انسان ہے نا، اس لیے من جی لگ گیا. ٹھیک، ہاں صحیح. اور یہ جو حاضی ہل غرفتی ہے، یہ حاضی ہل یہ غرفہ کی وجہ سے لگا ہے، کمرے کی وجہ سے. حاض فی تو یہ مجرور نہیں ہے، اصل میں یہ مرفوع ہی رہے گا، لیکن اس کو لکھا ہی ایسے جاتا ہے حاض ہی، اس کو اور تو کسی شکل میں نہیں لکھیں گے. صحیح. حاض ہل غرفتی غرفتی ان دس روم فی ہل مدیر، اس میں ہا جو ہے جو وہ غرفہ کی وجہ سے آیا ہے. جی یہ میں نے آپ کو سمجھا دیا امرین. تو ابھی انشاءاللہ مدیرو. ہم جہاں ٹھیک. روکتے ہیں پھر انشاءاللہ تبارک تعالیٰ امید ہے آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی کچھ نہ کچھ تو انشاءاللہ. تو میں آپ سب سے بس دعا پڑھ لیتا ہوں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. صدق اللہ العظیم. فی امان اللہ. جزاک اللہ. نالتقا فی اسبوع القادم انشاءاللہ. نیکسٹ ویک ملاقات ہوگی آپ سے. تو اگر کسی کا کوئی سوال نہیں تو پھر روکتے ہیں یہاں.